یہ بھی ابن ماجہ اور بیہقی میں ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں، دھل جاتی ہے تختی، دھل سی بچے نے تختی لکھی تھی اس کو دھو دیا، ختم ہو گیا۔ ایک حدیث تو پڑھتے ہیں میں بھی چونکا، یہ اصل میں اسلوب ہے بیان کا بتانے کے لیے کہ تمہارے دلوں کے اندر مایوسی کا غلبہ نہ ہو جائے۔ مایوس اصل میں جو ہے مایوسی، یہ ابلیسیت ہے، نوٹ کر دیجیے، مایوسی ابلیسیت کی کہا ہے۔ مبلس کہتے کسے جو مایوس ہو گیا، ابلیس سب سے بڑھ کر مایوس جو ہے وہ ابلیس ہے، اسے معلوم میرا چھٹکارا تو نہیں ہے، لہذا میں جتنوں کو اپنے ساتھ لے کر جہنم میں جھونک چلوں یہی میری کمائی ہے، میں نے تو بچتا نہیں۔ تو ابلیس کہتی ہے جو انتہائی مایوس، مبلس جو رحمت خدا بندی سے مایوس ہے۔ اب اس کو دور کرنے کے لیے حدیث سنیے، اور یہ حدیث مسلم شریف کی صحیح ہے، حضرت ابو ہریرہ حضور فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو لم تسلموا، اگر تم لوگ گناہ نہ کرتے، لذہب اللہ بکم، اللہ تعالیٰ تمہیں لے جاتا کہیں اور، ولجاء بقوم یذنبون، اور پھر کسی ایسی مخلوق کو پیدا کرتا ہے جو گناہ کرتے، فیستغفروا اللہ، اور پھر وہ اللہ سے استغفار کرتے اور توبہ کرتے، فیغفر لہم، اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرتے۔ اس کے راوی حضرت علی ہے رضی اللہ تعالیٰ، ان اللہ یحب العبد المؤمن المفتن التواب، ان اللہ یحب، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے اپنے اس بندے سے، العبد المؤمن، جو مومن ہو۔ اس کی ایک اور بڑی پیاری حدیث آئے گی، المفتن التواب، جو بہت فتنوں میں مبتلا ہو جاتا ہو اور پھر بہت توبہ کرتا ہو، مفتن التواب، لیکن صادق لگتا ہو، رجوع کرتا ہو، پھر اللہ کے حضور میں حاضر ہوتا ہو، پھر معافی مانگتا ہو، تو تعالیٰ کو اپنا ایسا بندہ بہت پسند ہے۔